السلام علیکم دوستو، امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ انٹرنیٹ پر پالتو جانور آئے دن مشہور ہوتے رہتے ہیں، جن میں گسیلی بلی کرمپی بہت مقبول ہوئی اور اپنے مالکان کے لیے بہت رقم کمانے کی وجہ بھی بنی۔ اب ایک اور انوکھی بلی نے دنیا کو مشہور کر رکھا ہے۔ خوبصورت بلی کیمیرا سوشل میڈیا پر تیزی سے مقبول ہو رہی ہے۔ انسٹاگرام پر اس کے 1,00,000 سے زیادہ فالوورز ہیں اور مداحوں کو اس بلی کی مزید تصاویر کا انتظار رہتا ہے۔ دیکھنے میں یہ دو منہ والی بلی معلوم ہوتی ہے، لیکن اس کا چہرہ ایک جانب سے بھورا مائل سنہری ہے تو دوسرا رخ مکمل طور پر سیاہ ہے، لیکن اس کے ہر ادا بہت پیاری ہے جسے دیکھ کر لوگ حیران رہ جاتے ہیں۔ کیمیرا کے مالکان کے مطابق یہ چھوٹی عمر میں اتنی جاذب نظر نہ تھی، لیکن ہر روز پرکشش ہوتی جا رہی ہے۔ سوشل میڈیا پر مقبول ہونے والی اس بلی کو دیکھنے کے لیے لوگ اس کے گھر بھی آتے ہیں۔ ایک جانب زردی مائل سنہری اور دوسری جانب سیاہ رنگت کی حامل اس بلی کی آنکھوں کی رنگت بھی مختلف ہے۔ ماہرین کے مطابق اس کی کیفیت جینیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ہوئی ہے، جسے جینیٹک چائمرزم کہتے ہیں۔ یہ کیفیت پودوں، جانوروں اور انسانوں میں بھی نظر آتی ہے۔ ماہرین حیوانیات کے مطابق کیمیرا بلی ہر لحاظ سے نایاب ہے اور ایسے جانور کبھی کبھی ہی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ جانوروں میں اس طرح کی پیدائش کو موائکزم کہتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں اور اس کو شیئر بھی کر دیں۔